آج پہلی مرتبہ اپنے تمام سٹاف، فیکٹری کے، آفس کے، مارکیٹنگ کے، ہمارے سپلائرز، ہمارے ڈسٹریبیوٹرز، ہم سب ایک روپ میں یہاں سنیما میں ایک لوکلی اینیمیٹڈ فلم تین بہادر پارٹ ٹو دیکھنے جا رہے ہیں. آئی ایم سو ہیپی، آئی ایم سو گلیڈ کہ ہم نے یہ موقع ڈھونڈا اور یہ شو ان کے لیے ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ یہ سب انجوائے کر سکے. آئی ووڈ لائک ٹو تھینک اولیویا سرامی مسکتیا فار گیونگ اس دس چانس اینڈ آئی ہوپ دس کنٹینیوز ان دا فیوچر. گزرا ہوا زمانہ کسی سے چھینا کسی پہ جھپکا. اپنی کمپنی کو اور تین بہادر کو گڈ لک کہنا چاہتے ہیں. اولیویا شکریہ اینڈ تین بہادر شکریہ. تھینک یو پاکستان. اولیویا شکریہ. اولیویا شکریہ. آئی وش تین بہادر اینڈ شرمین عبید فلمز آل دا سکسیس. گڈ لک تین بہادر اینڈ اولیویا شکریہ. تھینک یو اولیویا. کازمیٹکس کے امپلائیز، آپ سب تین بہادر دیکھنے گئے، آپ نے لوکل اینیمیشن کو سپورٹ کیا، آپ نے ہمارے جو ایفرٹس ہیں اس کو سپورٹ کیا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ.